بہت شکریہ. ناز صاحبہ انڈیا سے پوچھتی ہیں کیا لڑکیاں سکوٹی چلا سکتی ہیں؟ سکوٹر کی آج کل کیمپین بھی چلی ہے. جی آج کل کافی لڑکیوں میں یہ فیشن آ گیا ہے چلانے کا بائک. تو اللہ تعالیٰ نے عورت کو حکم دیا ہے کہ وہ گھر میں رہیں زیادہ بہتر ہے. قرآن یہ اسلام کے مزاج کے خلاف ہے. ایسے آپ یوں اگر اس کو اس طرح سے دیکھیں کہ کون سی حدیث میں آتا ہے جہاں خواتین اسکوٹر نہیں چلا سکتی, ٹھیک ہے نا, تو ایسے تو کوئی بھی ظاہر روایت نہیں ہے. لیکن عورت کو اپنے آپ کو نمایاں کرنا, ایکسپوز کرنا, یہ بہرحال شریعت میں پسندیدہ کام نہیں ہے. تو جو کام مردوں کے ذریعے ہو سکتا ہے وہ مردوں ہی پہ اچھے لگتے ہیں, اور اس میں عورتیں بہت زیادہ نمایاں ہو جاتی ہیں. تو شریعت کے مزاج کے بہرحال یہ خلاف ہے, اور عورت کی حیا کے بہرحال خلاف ہے. بہت بہت شکریہ.